آپ حضرات سورہ فاتحہ مرحوم سید حسن جعفر گرامی صاحب کے لیے اور حسن عباس صاحب نوجوان جو ہیں ان کے لیے اور تمام مرحومین کے لیے دعا فرمائیں۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين وشافع المحشر سيدنا المسدد بشيرنا الممجد نذيرنا المؤيد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وآخذ بحقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز الحكيم صلوات دو مومنین کے بلندی درجات کے لیے ایک ایسا نوجوان کہ جس نے پوری زندگی آل محمد کی سیرت پر اور مودت کے راستے پر بسر کی، اور دوسری شخصیت مرحوم حسن جعفر گرامی صاحب کہ جن کے لیے یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ جنہوں نے اپنے عہد کے جوانوں کی ادائی تربیت کی ہے، ادائی تربیت کی ہے، اور ہم نے جب سے انہیں دیکھا بچپن سے تو یا تو مجلسیں کرتے ہوئے دیکھا یا محافل کرتے ہوئے دیکھا یا جشن کرتے ہوئے دیکھا۔ مقتدر یوں کہوں گا کہ گھر سے باہر آتے تھے تو صرف کام آل محمد کے کام کے لیے آتے تھے، اور دن و رات یہی مجلسیں، محافل، جشن، اس کو مرتب کرنا، خطبہ کا انتظام کرنا، انجمنوں سلام پڑھنے والوں کو دعوتیں دینا، پوری زندگی مرحوم کی اسی میں گزر گئی۔ اور یقیناً میں ہمیشہ یہ جملہ کہتا ہوں کہ مرنے کے بعد حسین کے تعارف سے بہتر کوئی تعارف نہیں ہوتا، اس لیے کہتا ہوں نسبتیں قائم کیجئے، نسبتیں قائم کیجئے۔ کوئی جھاڑو دے کے نسبت قائم کرے، کوئی چاندنی بچھا کے نسبت قائم کرے، کوئی اداداروں کی جوتیاں سیدھی کر کے نسبتیں قائم کرے، کوئی پیاسوں کو پانی پلا کے نسبتیں قائم کرے، کوئی مجلسوں میں بلند آواز سے درود پڑھ کے نسبتیں قائم کرے، کوئی بلند آواز سے نعرہ حیدری لگا کے نسبتیں قائم کرے۔
मर जाए और कोई कहे कि मरने वाला बहुत अच्छा इंजीनियर था, कोई कहे मरने वाला अपने अहद का गवर्नर था, कोई कहे मरने वाला बहुत बड़ा दौलतमंद था, तो निस्बतें तो सबके साथ जुड़ी हुई हैं, मगर निस्बतें महदूद हैं। अगर दौलत खत्म हो गई तो फिर तारुफ नहीं है, अगर तालीमी इदारे खत्म हो गए तो उस्तादों का कोई तारुफ नहीं है, अगर अस्पतालों में मरीज खत्म हो गए तो डॉक्टरों का कोई तारुफ नहीं है, अगर हुकूमतें खत्म हो जाए तो न गवर्नर की हैसियत है और न सदर की हैसियत है। लेकिन हमें पता है हुसैन कयामत तक जिंदा रहेंगे। जो हुसैनियत से जुड़ेगा वो कयामत तक बाकी इसलिए 1400 बरस से वो शख्सियत है कि जिन्हें हमने देखा है, ना हम उनकी खबरों पे गए हैं, ना हमने उनके बारे में कोई तफसील पढ़ी है, मगर हमें इतना पता है आले मोहम्मद वाले थे तो आज मजलिसें उनके जिक्र से चमक रही है। इसलिए कि निस्बत यहाँ पर काम आई, निस्बत यहाँ पर काम आई, और निस्बत तब कायम होगी जब अकीदा अच्छा होगा। खुदा ताला फरमाए, हो सकता है उनकी शख्सियत से किसी को कोई इख्तिलाफ भी हो, मुझसे भी हो सकता है, मुर्तज़ा भाई से भी हो सकता है, लेकिन जब अकीदा आ जाए तो सब एक हो जाते हैं। जब अकीदा आ जाए तो फिर किसी किस्म की बहस नहीं रहती। यही वजह है जनाजे में भी अकीदे का ऐलान होता है, अल्लाहुम्मा ला नअलमु मिन्हु इल्ला खैरा, हम सिवाय खैर के साहिब मैयत के बारे में कुछ जानते ही नहीं है। यानी गवाही दे रहा है सिवाय विलायत के हमें कुछ पता नहीं। बिल्कुल ऐसी है जैसे मुस्तकर होता है। और अगर आप पूछे मुस्तकर क्या है, तो मुस्तकर की तारीफ जो इस आयत में बयान हुई, सूरह यासीन की आयत जो सनाम कलाम में पढ़ी है, वशम्स तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा, लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल हकीम। सूरज अपने मुस्तकर के साथ सफर को जारी रखे हुए है। ज़ालिका ये तक़दीरुल अज़ीज़िल हकीम, ये इसकी तकदीर है, ये इसकी तकदीर है। क्या है? मुस्तकर के साथ है, मुस्तकर के साथ है। जहाँ अकीदा हो वहाँ तकदीरें समझ जाती हैं। जहाँ अकीदा डगमगा जाए वहाँ मुकद्दर भी फूट जाता है। जहाँ मरकज खराब हो जाए वहाँ पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। इसलिए कहते हैं कि जहाँ प्रकार की नोक रखते हैं उसे मुस्तकर कहा जाता है। मुस्तकर वो नुक्ता है जहाँ प्रकार की नोक होती है। अगर ये मुस्तकर से हट जाए तो दायरा बर्बाद हो जाता है, दायरे से बाहर हो जाता है। इसलिए अकीदे का मुस्तकर है, सूरज का मुस्तकर है। अगर सूरज अपने मुस्तकर को छोड़ दे तो जहाने आलम तक तो ताराज हो जाए। आपने देखा बगैर मुस्तकर के सूरज का हिस्सा है। तवज्जो कीजिएगा, आता है तो मुस्तकर पर, जाता है तो मुस्तकर पर। सूरज का मशरिक से निकलना ऐन फितरत है और मगरिब में गुरूब होना ऐन फितरत है। अल्लाह का पूरा निज़ाम फितरत के ताबे है, फितरत से हट के कुछ भी नहीं है। अगर फितरत से हटे तो इनकलाब आ जाए। अगर सूरज मशरिक से निकले तब तो फितरत हो, और अगर पलट जाए किसी के इशारे पर तो फितरत से हटेगा नहीं। उसका पलटना भी फितरत पर है, उसका निकलना भी फितरत पर है। आप कहेंगे दो बातें एक साथ ठीक कैसे हो सकती हैं? या तो मगरिब में डूबना फितरत हो या मशरिक से निकलना फितरत हो। अगर पलटे तो फितरत
پر کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کو تو فطرت سے ہٹ جانا چاہیے. نہیں ہوگا، فطرت سے نہیں ہٹے گا. اس لیے کہ ہم اور آپ اشارہ کریں تو سورج نہیں ہٹے گا. جس کی اطاعت سورج کی فطرت میں ہے، اور نہیں فرما رہے، جس کی اطاعت سورج کی فطرت میں شامل ہے، اس کے اشارے سے اگر ہٹ جائے تو نکلنا بھی فطرت پر ہے، پلٹنا بھی فطرت. اس لیے کہ اپنے مستقل کریں. توجہ کیجیے گا. اب کیا ہوا؟ علامہ اقبال فرماتے ہیں، انہوں نے جو اچھے شعر کہے ہیں، علامہ اقبال کے اچھے شعر، اس میں ایک شعر ہے، جہاں میں اہل ایمان صورت خوشی جیتے ہیں، مومن کی زندگی بھی سورج کی طرح ہے. سورج میں کوئی غلبہ نہیں پا سکتا. توجہ کیجیے گا. معصوم فرماتے ہیں اگر مومن کامل ہو تو منافقوں کی بدر میں اگر تنہا بھی ہو، اس وقت تو وہ منافق کہہ رہے تھے، آج میں لفظ بدل سکتا ہوں، مقصروں کی بدر میں بھی تنہا ہو، کوئی غلبہ نہیں پا سکتا. اس لیے کہ مومن سورج کی طرح ہے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے. سورج ڈوبتا بھی ہے ابھرتا بھی ہے، مومن ڈوبتا بھی ہے ابھرتا بھی ہے. مومن کی زندگی میں نشیب بھی ہے اور فراغ بھی ہے، مگر چونکہ سورج اپنے مرکز پر قائم ہے، اسی طرح مومن بھی اپنے مرکز پر قائم ہے. سورج مرکز سے ہٹے تو زوال آ جائے، مومن مرکز سے ہٹے تو مومن پہ زوال آ جائے. سورج اپنے مرکز پر ہے، ہم اپنے مرکز ولایت علی پر ہیں. منافقوں میں رہے تب بھی مرکز پر ہے، اپنوں میں رہے تب بھی مرکز پر ہے. صلوات پڑھے بنا نواز. اور ایسے موقع میں مجھے حدیث یاد آئی، امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ. میں کہتا ہوں پوچھنے والے کا ہم پر احسان ہے. یہ سوال اس سے پوچھا ہے 1400 سال پہلے، کہنے لگا کہ فرزند رسول اگر حجت خدا پردے میں ہو ہم کیسے استفادہ کریں؟ سوال تو ذہن میں ہے، جو سامنے ہی نہیں ہے اس سے فائدہ کیسے اٹھائیں گے؟ امام نے کہا ایسے ہی جیسے بادل میں سورج سے فائدہ اٹھایا، جیسے بادل میں رہتے ہوئے سورج سے فائدہ اٹھایا جاتا، یعنی سورج کا بادل میں جانا سورج پہ کوئی اثر نہیں ڈالتا. استفادہ کرنے والے بادل میں چھپے ہوئے سورج سے بھی استفادہ کر لیتے ہیں. اور جو پہلے ہی عقل کے اندھے ہوں انہیں دن میں تارے تو نظر آ جاتے ہیں مگر سورج سے استفادہ کرنے کا طریقہ نہیں آتا. اب اگر کوئی غیبت میں حجت خدا ہو مگر استفادہ کرنے کی صلاحیت ہو تو ویسے ہی کام لے گا امام سے کہ جیسے بادل میں چھپے ہوئے سورج سے لیا جاتا ہے. یعنی امام نے سمجھایا ہے مثال دے کر کہ سورج کو سمجھ لو، امامت سمجھ میں آ جائے گی. صاحبان پہلے تشریف فرما، سورج سمجھو امامت سمجھ میں آ جائے گی. سورج سے ویسے استفادہ کرو جیسے امامت سے ہوتا ہے. توجہ کیجیے گا. پہلا استفادہ تو یہی ہے کہ اوقات نماز سورج طے کرتا ہے، اور نہیں فرما رہا. فجر ہوگی تو سورج پر، مغرب ہوگی تو سورج پر، ظہر اثر ہوگی تو سورج پر. سورج کے بغیر نماز نہیں ہے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں عقیدہ ولایت کے بغیر نماز نہیں ہے. اچھا بھائی میں اب اعلان کر رہا ہوں، کوئی عمل کرے گا نہیں لیکن میں چیلنج کر رہا ہوں بھائی، میں 2 کروڑ روپے دوں گا. کتنے؟ 2 کروڑ روپے. 15 منٹ تک سورج دیکھتے رہیے. نہیں سمجھ رہے آپ؟ مرتضی بھائی کہیں گے
औरत से आंख मिलाने की जरूरत न कीजिएगा, सूरज से। अच्छा मुझे कहीं दिखाइए एक वक्त में दो सूरज हों। पहुंच गए? एक एक जुमला है और आगे बढ़ता जाऊंगा। एक वक्त में सूरज एक होता है, इमाम भी एक वक्त में एक होता है। सूरज का कोई साया नहीं होता, इमाम का साया नहीं होता। सूरज का साया सब पर होता है, सूरज पर किसी का साया नहीं होता, इमाम का साया सब पर होता है। इमाम पर किसी का साया नहीं होता। और दूसरी बात ये कि ये दुनिया और ये जो 9 सैयारे घूमे चले जा रहे हैं, घूमे चले जा रहे हैं। अभी तो 9 है, 9 ही है ना, पहले 8 थे। कुछ सालों पहले नवा दरियाफ्त हुआ है, उससे पहले पता नहीं था। कोर्स की पूरी किताबें बदल दी गई, एक पढ़ाओ, इसलिए कि एक पहले गैबत में था, अब मिल गया है। अंग्रेज बड़े होशियार हैं, ये नासा वाले जो तहकीक कर रहे हैं 16 सितंबर, अगर खोया हुआ मिल जाए तो मान लेते हैं एक का इजाफा कर लो, एक को बढ़ा दो। अभी तो 9 हुए हैं, 1400 बरस पहले मासूम बता चुके हैं। सैयारों की तादाद 12 है। जिस दिन 12 समझ में आएंगे, 12 सैयारे भी समझ में आएंगे। चक्कर काट रहे हैं, सूरज शराफत के दरमियान। तवज्जो रहे, बादशाह साहिब जलाल, कोई करीब नहीं आ सकता, कोई हमसरी नहीं कर सकता। 9 का काम है चुपचाप चक्कर काटते रहे। तवज्जो कीजिएगा, सूरज पर किसी की इताअत वाजिब नहीं है, सैयारों पर इताअत वाजिब है। तवज्जो कीजिएगा, इसलिए हम कहते हैं जो किसी एक की भी इताअत कर ले इमाम नहीं होता। इमाम या तो रसूल की इताअत करेगा या अल्लाह की करेगा। बिल्कुल ऐसे ही है, कहते सूरज पर किसी की इताअत नहीं है। तवज्जो कीजिएगा, इमाम बड़े जामे हदीस है ये, इसको खोलते जाइए, क़यामत तक फैसले करते जाइए आप। मैं तो सिर्फ एक झलक दिखा रहा हूँ आज की मजलिस में। अब अगर दुनिया इजमा कर ले, हम तो नहीं घूमेंगे, हम तो सूरज के गिर चक्कर नहीं लगाएंगे, जिसको जो करना है कर ले। तो आप साइंसदानों से पूछिए क्या हशर होगा, गौर नहीं फरमाया आपने। यानी अगर कोई सैयारा हर धर्मी पे उतर आए, इताअत को छोड़े, बगावत पर उतर आए, या यूँ समझ लीजिए कि अपनी मनमानी करने की कोशिश करे और कहे हम चक्कर नहीं लगाएंगे, हम अपनी जगह रुक जाएंगे, हम तवाफ नहीं करेंगे, सैयारा वही तबाह हो जाएगा। जो सूरज की मुखालफत करे, सूरज में असर नहीं पड़ता, वो खुद ही तबाह बर्बाद हो जाएगा। जाके तारीख में देखो, जो जमल और सिब्बीन में आए थे, अली का कुछ नहीं बिगाड़ सके, खुद ही तबाह बर्बाद हो गए। सूरज से टक्कर लेने वाला खुद नुकसान उठाएगा, सूरज से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसलिए इमाम को कोई परवाह नहीं है, इमाम को कोई परवाह नहीं है। देखिए ये बल्ब की ट्यूबलाइटें जल रही हैं, आप किसानों को बुलाएं और कहें कि हम आज से आप लोगों को खेतों के ऊपर जो है छतें बना रहे हैं और जदीद बल्ब हमने मंगवाए हैं, बिजली फ्री है, उसकी रोशनी में फसलें तैयार करो। क्या समझे आप? किसान कहेगा पागल हो गए हो। आप कहेंगे क्यों भाई, जदीदियत जदीद दौर है, बल्ब है, तो फिर ये सूरज की रहमत की जरूरत क्या है? तवज्जो कीजिएगा, वो कहेगा कितने बड़े बल्ब ले आओ जो असरात धूप में है, उसका मुकाबला दुनिया का कोई बल्ब नहीं कर सकता। अब जिसको जहां तक समझना है समझ जाए, अली के मुकाबले में कितने बना के ले आओ जो असर इल्म अली में है, मुकाबला
बढ़ा रहे हैं, लिहाजा रोशनी भी दे रहा है, रोशनी भी दे रहा है, जिंदगी तकसीम कर रहा है। जिंदा है तो सूरज से, कितने विटामिन है जो सूरज में। डॉक्टर कहते हैं जाइए धूप दीजिए, नहीं लेंगे तो कमजोर हो जाएंगे। भाई हम तो अब तक गदीर की धूप में, हम तो अब तक गदीर की धूप में चक्कर लगा रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। अब देखिए एक बात, अब बच्चे चुके हैं तो ये मेरी बात जल्दी पहुंच जाएंगे, क्योंकि ये पढ़ रहे हैं आज जल्दी, इसके ذہن में ताज़ा है। और जो माशाल्लाह बड़े हो गए हैं उन्हें तो सारे लेनिन के नाम भी याद होंगे, बच्चों को याद है। देखिए भाई 9 है, 9 है, और जो जितना दूर है कोने में उतना ठंडा है। क्यों है? रोशनी नहीं पहुंच रही, कम पहुंच रही है। कम पहुंचने की वजह से सर्दी वहां ज्यादा है। फिर अगला सैयारा, थोड़ी ज्यादा गर्मी पहुंचेगी सूरज की, सर्दी कम होगी। फिर आगे भैया जी जितने सूरज से करीब होंगे हरारत में इजाफा होगा, हरारत में इजाफा, और जितने दूर होंगे उतनी ज्यादा हरारत कम होगी, और जब हरारत कम होगी तो सर्दी ज्यादा होगी, और जब सर्दी ज्यादा होगी तो आबादी कम होगी। इसलिए दुनिया ऐसे स्केल पर है कि जहाँ पर ना बहुत ज्यादा गर्मी है और ना बहुत कम है, इसलिए हमारे यहाँ दोनों मौसम पाए जाते हैं। हम गर्मियाँ भी देखते हैं और हम सर्दियाँ भी देखते हैं। अगर सर्दियाँ छिन जाएं तो बीमारियाँ हो जाएं, और अगर सिर्फ गर्मियाँ रहें सर्दी ना हो या एक मौसम भी कम हो जाए तो फिर वो हुस्न नहीं रहेगा जो आप देख रहे हैं। यानी हर चीज एतदाल पर है, वैसी ग़िज़ाएं हैं, वैसी खाना है, वैसी माशरत है कि जिस तरह के मौसम है वैसे ही फल हैं, वैसी सब्जियां हैं, वैसी दालें हैं। जैसा मौसम बनता है वैसे खुदा ने ग़िज़ाएं रखी हैं, और आपका जिस्म उसी के मुताबिक तब्दील पाता रहता है। मगर उसूल ये है कि जो सूरज से जितना करीब होगा वो उतना ज्यादा चमकेगा, और जो सूरज से जितना दूर भागेगा रोशनी उतनी कम पहुंचेगी। यानी जितने नजदीक होंगे मारिफत में इजाफा होगा, और जितने दूर जाएंगे सूरज से इस्तेफादा कम होगा। अब समझ में आया? बैठने वाले तो बहुत थे, बैठने वाले बहुत थे, मगर कोई दूर बैठा है, कोई करीब बैठा है। करीब और दूर वाला बराबर नहीं है, इसलिए हर कोई सलमान नहीं बना, अबू दर नहीं बना, हबीब इब्न मलाह नहीं बना, अबू बकर नहीं बना। जो जितना नजदीक रहेगा उतना इस्तेफादा, और जितना दूर रहेगा उतना गुमनामी में, उतना गुमनामी में। मैंने मुर्तजा भाई को एक बर्तन दिया और मैंने कहा इसमें निजात से पाक कर दीजिए। मुर्तजा भाई ने कहा ये पानी से नहीं होगी, धूप में रख दीजिए, धूप में रख दीजिए। सूरज की एक सिफत है पाक करना, जो निजात पानी से पाक ना हो वो धूप से पाक हो जाती है। हालांकि सूरज अपनी जगह है, सिर्फ धूप पड़ जाए तो ताहिर हो जाता है। अल्लाह ने सूरज में पाक करने की सलाहियत रखी है, यानी जो निजातें औरों से पाक ना हो उसे सूरज की धूप पाक करती है। इमाम वो निजात दूर करता है जो ना पानी से होती है। मुझे नहीं पता कहाँ तक पहुंच रहे हैं आप। देखिए नुक्ते हमारे पूरे होते हैं, आधे नहीं होते, पूरे होते हैं। सूरज वो निजात पाक करेगा जो सूरज ही से होगी, तवज्जो कीजिएगा। इमाम वो निजात दूर करता है जो ना पानी से होती है, जो ना मट्टी से होती है, अगला जुमला ना धूप से होती है। नहीं, इमाम वो वाली निजात दूर करता है। अब आप पूछेंगे वो कौन सी है? वो बाहर की नहीं है, अंदर की है, और अंदर की है सबसे बड़ी वाली, सबसे बड़ी वाली। इमाम से पूछा गया, अब हदीस
پیش کر رہا ہوں. چھٹے امام سے پوچھا گیا سب سے بڑی نجاست کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں شرک ہے. سب سے بڑی نجاست شرک ہے. اس کے بعد دو جملے ارشاد فرمائے, کہنے لگے بت پرست مشرک ہیں, بتوں کو پوجنے والے مشرک ہیں. اگر یہاں تک رک جاتے تو شرک کی تعریف پوری نہیں ہوتی. پہلے جملے میں کہا سب سے بڑی نجاست شرک ہے, اس کے بعد کہا بت پرست مشرک ہے, اس کے بعد تیسرے جملے میں فرماتے جو علی کو نہ مانے وہ ایسا ہی ہے جیسے بت پرست ہو. شرک کی نجاست پانی سے دور نہیں ہوتی, شرک کی نجاست خاک سے دور نہیں ہوتی, شرک کی نجاست سورج سے دور نہیں ہوتی. یہ تب ہوگی جب ولایت علی دل میں. ولایت دور کرتی ہے شرک کو. اس لیے کہتے ہیں کہ اعلان ولایت کرنا آپ کو شرک کی سرحدوں سے باہر لے آتا ہے. شرک کی سرحدیں چھٹ جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں جب اعلان ولایت ہوتا ہے. معصوم ہے 14. نام کتنے ہیں؟ 7 نام ہیں. 4 علی, 4 محمد, 2 حسن, 1 حسین. 14 میں بھی 1. جب 14 میں دوسرا حسین نہیں ہے تو حسین زمانہ کہاں سے پیدا ہوا؟ حسین زمانہ کہاں سے پیدا ہو گئے؟ اور فرما رہے آپ بدل ترین سلام. تو تقریباً 7 ہو گئے. اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین, محمد علی فاطمہ حسن حسین, جعفر اور موسیٰ 7 ہو گئے. 7 میں جلوہ 14 کا ہے. جلوہ 7 میں 14 کا ہے. یہ پھیلے تو 14 ہو جائیں, سمٹے تو 7 ہو جائیں, ریپیٹڈ نام اگر نکل جائے تو 7 ہو جاتے ہیں. سورج کی روشنی کو توڑیے تو 7 رنگ نکلتے ہیں. اور نہیں فرما رہا خرم بھائی بیٹھے ان کے گھر پہ میں نے 1.5 گھنٹے رنگ پہ تقریر کی تھی. 7 رنگ نکلتے ہیں. کتنے سورج میں 7 پریزم سے گزارا توڑا تو 7. دکھنے میں 1 دھوپ تھی لیکن جب باطن میں پہنچے تو 7 رنگ نظر آئے. اور جب رنگ سے رنگ ملے تو پھر 14 رنگ پورے ہو جاتے ہیں. تو یہ جو دنیا میں آپ رنگ دیکھ رہے ہیں یہ بھی سورج کی وجہ سے ہے. یعنی دھوپ کے اندر جو رنگ چھپے ہیں, جن کا جتنا اثر جہاں تک پہنچتا ہے, جو جگہ جتنی صلاحیت رکھتی ہے وہی رنگ اپنا لیتی ہے. یعنی دھوپ پڑتی سب پر ہے مگر جس میں جتنی صلاحیت ہے وہ اسی رنگ میں رنگ جاتا ہے, وہ اسی رنگ میں رنگ جاتا ہے. یعنی ضرب کے مطابق جن کا جتنا ضرب ہے وہ دھوپ سے اپنی شعاعیں دے لیتا ہے. 1400 برس سے عقیدے کا فیصلہ ضرب ہی پہ تو ہو رہا ہے, ضرب ہی پہ تو ہو رہا ہے. حالانکہ پروردگار یہ کہہ رہا ہے صبغۃ اللہ, ہمارے رنگ میں رنگ جاؤ. ومن احسن من اللہ صبغۃ, اللہ کے رنگ سے بہتر کوئی رنگ ہے؟ اللہ کے رنگ سے بہتر کوئی رنگ ہے؟ اب پتہ نہیں مسلمانوں پہ کون سا رنگ چڑھ گیا. محاورے خدا جانے کس رنگ میں ہیں مسلمان. اس نے کہا رنگ دو ہمیں, ہمارے رنگ میں رنگ جاؤ. کوئی گلابی میں آ گیا, کوئی زرد میں آ گیا, کوئی ہرے میں آ گیا, کوئی کالے میں آ گیا, کوئی سفید میں آ گیا. روز بروز رنگ بدلے جا رہے ہیں. اور یہ مجھ سے نہیں بچوں سے پوچھ دیجیے گا, ایک ہی جانور ہے جو رنگ بدلتا ہے. رنگ بدلے چلے جا رہے ہیں. امام سے کسی نے پوچھا, تفسیر صافی ملا فیض کاشانی, کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے ہمارے رنگ میں رنگ جاؤ, خدا کی مراد کیا
भाई तवज्जो रहे, हम रंगे विलायत को रंग से तशबीह दी है। मालूम है क्यों? इसलिए कि रंगरेज को जाके देखें, कपड़ा लेगा रंग में डालेगा, फिर चेक करेगा कहाँ तक पहुंचा, कोई जगह खाली तो नहीं रह गई। जैसे उसने देखा हाँ ये कोना खाली है, दोबारा रंग के अंदर रंग रगो रेशे तक पहुंचता है। मैं इससे बड़ा जुमला नहीं कह सकता। रंग रगो रेशे तक पहुंचता है। विलायत को रंग से इसलिए तशबीह दी कि विलायत पर ऐसे ईमान रखो, रगो रेशे में विलायत की खुशबू हो, रगो रेशे में विलायत का असर पहुंचे, ऐसा असर हो दार में पहुंचो तो भी रंग न बदले, हज्जाज के दरबार में जाओ तो भी रंग रखे। तवज्जो है, मुहर्रम आने से पहले कपड़े रंगे जाते थे, नए कपड़े नहीं बनाए जाते थे। मुहर्रम आ रहा है, घर के अंदर ही रंगरेज के पास भी नहीं जाना, बस घर में ही कपड़े रंग रहे, उसकी अपनी सादगी होती थी, कपड़े रंगे जा रहे हैं। हम भी पहुंच गए, ने कहा भाई मुहर्रम आ रहा है, कपड़े रंग दो। रंगरेज ने कपड़ा देखा, रंग देखो, अच्छा तो कितने पैसे होंगे? चलो भाई 2 बार रंगा जाएगा, ये भी होता है, बहुत से 2 बार रंगे जाते हैं। मैंने कहा भाई कुछ अहमद कर रहे हो, 1 मरतबा रंग दो, 2 मरतबा क्यों? कहने लगे आपके कपड़े में पॉलिस्टर है। मैंने कहा ये इसका क्या मतलब हुआ? कहने लगे कॉटन और पॉलिस्टर को मिला के कपड़ा बना है, तो अब अगर हम कॉटन के रंग में रंगेंगे तो कॉटन ही पे कलर आएगा, पॉलिस्टर के ऊपर नहीं आएगा। और जब पॉलिस्टर के रंग में दोबारा रंगेंगे तो फिर कॉटन पे नहीं आएगा, पॉलिस्टर पर आएगा। अब पता चला रंगने से पहले देखा जाता है रंगने की सलाहियत कितनी है। नहीं पहुंचे, रंगने से पहले देखा जाएगा सलाहियत है या नहीं है। इमाम ने कहा अल्लाह ने मोमिनों को विलायत के रंग में रंग दिया है, विलायत का रंग मोमिनों पे चढ़ता है, मुकद्दरों में नहीं चढ़ता। रंगने की सलाहियत तो हो, जाइए फायदा नहीं है, रंग आएगा ही नहीं, रंग चढ़ेगा ही नहीं। तवज्जो है, तो सलाहियत देखी जाती है, रंग चढ़ने की हैसियत भी है, रंग चढ़ने की हैसियत भी है या नहीं है। अब अगर कोई हश्र में पैगंबर से कहे या रसूल अल्लाह आप ये कहकर गए थे अल्लाह का रंग इख्तियार करो, रंग तो बता के ही नहीं गए, रंग बताते तो हम इख्तियार कर लेते। पैगंबर कहेंगे कब नहीं बताया, बताया, गदीर में अली को खड़ा करके बताया, बद्र में भेज कर बताया, उहद में जुल्फ़िकार नाज़िल करके बताया, खंदक में सकरैन की ज़र्ब के बराबर करके बताया, खैबर में अज़म देकर बताया, फतेह मक्का पर कांधे पर चढ़ा के बताया, गदीर में हाथों पर उठा कर बताया। अगर अब भी नहीं समझ रहे तो समझ लो तुम में रंगने की सलाहियत है। इससे ज्यादा क्या बताएं, इससे ज्यादा क्या बताएं? बार बार तो बता रहे थे अल्लाह का रंग कौन है, अल्लाह का रंग कौन है, और गदीर में तो ऐसा रंग दिखाया। देखिए मुहावरों से काम ले रहा हूँ, मुहावरे काम आएंगे यहाँ पर, और मैं आपके चेहरों के रंग देख रहा हूँ, मैं दांत का रंग देख रहा हूँ। कोई था गुस्से में आया, कहने लगे अजीब रंग है आज तो, करप्शन शुरू हुआ, लोगों ने कहा आज तो सियासत का रंग ही और है। मैंने कोई शेर सुनाया, कहने लगे किसका है, कि मैंने कहा गालिब का, कहने लगे गालिब का तो नहीं है, फिर रंग नहीं है गालिब का। रंग शायरी का भी होता है, रंग सियासत का
بھی ہوتا ہے, رنگ مزاج کا بھی ہوتا ہے, عزاداری کا بھی رنگ ہوتا ہے, خوشحالی کا بھی رنگ ہوتا ہے, نوحہ کا بھی رنگ ہوتا ہے. توجہ کر رہے ہیں. پیغمبر نے, بھائی لطف دیجیے گا محاوروں کا, پیغمبر نے غدیر میں ولایت کا ایسا رنگ دکھایا, کسی کا رنگ چڑھ رہا تھا, کسی کا اتر رہا تھا, کسی کا پھیکا پڑ رہا تھا, کسی کا درد ہو رہا تھا, کسی کا سرخ ہو رہا تھا. خدا آپ کو سلامت رکھے. ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا کہ یہ امام حسین نے جب حجت تمام کی ہے تو یہ حری کیوں ہے؟ کیا اور لوگوں اور مطلب خدا نہ خاصہ خاکم بدہن کہ کیا امام حسین کے کلام میں کوئی کمی تھی؟ اور والا کیوں نہیں آئے؟ اور دوسرے لوگ کیوں نہیں آئے؟ میں نے کہا دیکھیے بات صرف یہ ہے کہ حسین نے حق کا رنگ پھینک دیا اس طرف جس میں رنگنے کی صلاحیت تھی وہ آ گئے. ہر کسی سے امید کو لگائیں, ہر کسی سے امید کو لگائیں. اور یہاں ایک باریکی ہے, صبغت اللہ, صبغہ کہتے ہیں روحانی رنگ کو, روحانی رنگ جو میں نے ابھی گنوایا ہے, شاعری کا رنگ, مزاج کا رنگ, ہنسی کا رنگ, خوشی کا رنگ, غصے کا رنگ. اور جو مادی رنگ ہوتا ہے اسے لون کہتے ہیں, لام واو نون. توجہ ہے, اللہ کہہ رہا ہے روحانی رنگ میں رنگو. مسلمان لال پیلے کے چکر میں پڑ گئے, مادی رنگ میں رنگنے کو نہیں کہا ہے, روحانی رنگ میں. اب روحانی رنگ تلاش کرو اللہ کا کون سا ہے. ہمیں تو پتا ہے, ہم 1400 برس سے رنگے ہوئے ہیں, ہم 14, ہمارا رنگ نہیں بدل رہا, ہمارا رنگ پھیکا نہیں پڑ رہا. اگر تمہیں مادی رنگ کی تلاش ہے تو چلو مادی ہی صحیح. قرآن میں تو اللہ کا مادی رنگ کہیں بھی نہیں ہے. اللہ کے گھر چلتے ہیں, کعبے کا پردہ دیکھ لیتے ہیں, جو رنگ کعبے کا ہوگا وہی خدا کا. خدا کا شکر ہے ہم تو مادی میں بھی رنگے ہوئے ہیں, ہم تو روحانی میں بھی رنگے ہوئے ہیں, ہم مادی میں بھی رنگے ہوئے ہیں آخر جملہ, اور روحانی میں بھی رنگے. اور اگر بہت زیادہ رنگنے کا شوق ہو تو طریقہ ایک ہی ہے, کبھی کعبہ مارتے ہیں, کبھی زنجیر مارتے ہیں, حسینی رنگ میں رنگ جائے. ہمارا تو یہ رنگ ہے بھائی, ہمارا تو یہی رنگ ہے. اور کیونکہ یہ حسینی رنگ ہے تو کائنات اس رنگ میں رنگ جاتی ہے, رنگ جاتی ہے. چاہے آسمان سے خون برسے, چاہے سورج سرخ ہو جائے, اس بات کا اعلان ہے ہم بھی حسین ہیں, ہم بھی حسین. حسین کے رنگ میں رنگ گئے. مگر قیامت اس دن ہوئی کہ جب 11 محرم کو قافلہ مقتل سے گزارا گیا, ایک بہن نے بھائی کا پامال لاشا دیکھا. بھائی کا لاشا دیکھ کے بہن برداشت نہ کر سکی, اس وقت اپنے سر کو اونٹ کے کوہان پہ مارا. اس طرح سے مارا, راوی کہتا میں نے خون بہتا ہوا دیکھا, میں نے خون بہتا ہوا دیکھا, اپنے آپ کو ناکے سے گرایا, روتی ہوئی بھائی کے لاشیں بنائی اور گرا دیا لاشے کے اوپر. اور اس کے بعد مرثیہ پڑھا, صلی علیکہ ملیک السماء جسم سرا بالارا مقطع الاعضاء. یا رسول اللہ آپ دیکھ رہے ہیں, ارے جس کے دادا کا جنازہ ملائکہ نے پڑھا ہو, اس کے نواسے کا لاشا کس حال میں پڑا ہوا ہے, اس کے نواسے کا لاشا کس حال میں پڑا ہوا ہے. قافلہ روانہ ہوا, روانہ ہوتے ہوتے ایک مرتبہ کوفے کے بازار میں پہنچا, کوفے کے بازار میں پہنچا. بازار میں پہنچنا تھا, کسی کا سر کوفے کے دار
دروازے پر نظر آیا. ایک مرتبہ جب سر کو دیکھا تو علی کی بیٹی نے سر کو پہچانا اور سکینہ سے کہا سکینہ چچا کو سلام کرو, چچا کو سلام کرو. رو کر پوچھتی ہے پھوپھی اماں کس کا سر ہے؟ کہ نہیں پہچانا, چچا مسلم کا سر ہے, چچا مسلم کا سر ہے. قافلہ آگے بڑھ رہا ہے, حسین کا سر نوکے نیزہ پر ہے, آنکھیں بند ہیں, مگر جب مسلم کا سر آیا حسین کی آنکھیں کھلے. ایک مرتبہ سر وہاں رک گیا جہاں مسلم کا سر لٹکا ہوا تھا. مقتل کے جملے ہیں حسین کے رخسار سے مسلم کے رخسار مل گئے, آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے, گویا بتانا چاہتے تھے مسلم حسین آیا ہے ملنے کے لیے. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے, مسلم حسین آیا ہے, مسلم حسین آیا ہے. مسلم کتنی عجیب بات ہے, تم بھی غربت میں قتل ہوئے, حسین بھی غربت میں مارا گیا, تم بھی پیاسے شہید ہوئے, حسین بھی پیاسا مارا گیا, تمہارے بچے بھی لبا ہوئے, حسین کا کلبہ بھی کٹ گیا, تمہارا لاشا کوفے کی گلیوں میں پھیلایا گیا. ہم گھوڑوں کی ٹانگوں سے پامال ہوئے, مگر مسلم ایک فرق ہے, اور فرق یہ ہے کہ تم نے زینب کو سربرہنا نہیں دیکھا, تم نے پھوپھیوں بہنوں کا کھلا سر نہیں دیکھا. دیکھو حسین کس کے ساتھ آیا ہے. شمر نے تازیانہ اٹھایا, سید سجاد کی طرف بڑھا اور بڑھ کے کہتا ہے ارے حسین نے کہو آگے جائے ورنہ ہم بچوں کو تازیانہ ماریں گے. حسین کا سر آگے بڑھ گیا. جب قافلہ قریب پہنچا زوجہ مسلم نے والی کا سر دیکھا. خدا کو کسی غم میں نہ رلائے. دو جملے مسائب کے, مجھے مسائب پڑھنے نہیں تھے, لیکن خدا جانے میری زبان پہ مسلم کا ذکر آ گیا تو پھر یہ دو جملے سن لیجئے. ایک مرتبہ رقیہ کی نظر مسلم کے کٹے ہوئے سر پر گئی, اور جب اپنے شوہر کے سر کو دیکھا تو دیکھ کر کہتی ہے والی مجھے نہیں پتا تھا ان حال میں بھی دیکھنا پڑے گا, مجھے نہیں پتا تھا مقدر یہ دن بھی دکھائے گا. اب اتنا سنو, دو بچے میرے ساتھ رہ گئے تھے, دو بچوں کو تم کوفے لے گئے تھے. عاشور کے دن جب شہادتوں کی باری آئی تو میں نے اپنے بچے قربان کیے, اور یہ سوچ رہی تھی ان بچوں کو قربان کر دو, دو بچے تو سلامت ہیں, دو بچے تو زندہ ہیں, اگر کبھی کوفے جانا ہوگا تو اپنے بچوں کو تلاش کروں گی. اے میرے والی میں کوفے آ گئی ہوں, اب بتاؤ میرے شہزادے کہاں ہے؟ کٹے ہوئے گلے سے آواز آئی ارے کہاں کے شہزادے؟ مسیم میں نہر فرات کے کنارے سروں کو کاٹا گیا, لاشیں دریا میں بہہ گئی. سيعلم الذين ظلموا أي يوم انقلب ينقلبون. ہمارے لائے ذکر کو قبول فرما, نازوں کو قبول فرما. سید الشہداء کے مخلص اداکار حضرت جعفر الگرامی اور ان کے ساتھ اس مرحوم کی مجلس ہے, ہاں ان کے درجات کو بلند فرما, قبر کو ولایت دہلی کے چراغوں سے روشن فرما, حجت آخر کے ظہور میں تعطیل فرما. ایک مرتبہ سورہ الحمد, 3 مرتبہ سورہ اخلاص تمام مومنین کے لیے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك